اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ٹیپو سلطان رحمۃ اللہ علیہ کو شہادت کی خوشخبری دی۔ حضرت فاتح علی عرف ٹیپو سلطان شہید رحمۃ اللہ علیہ کثرت سے خواب دیکھنے کے عادی تھے، جس کو وہ اپنی پابندی کے ساتھ مع تعبیر کے اپنے روز نامچے میں اہتمام کے ساتھ لکھتے بھی تھے۔ ایک دفعہ انہوں نے خواب میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھی زیارت کی، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو شہادت کی خوشخبری سنائی۔ صبح بیدار ہو کر انہوں نے اس پر نماز شکرانہ ادا کی اور خوشی میں فقراء اور مساکین میں خیرات و صدقات کیے۔ ان کا یہ روز نامچہ ان کی شہادت کے بعد ان کے مال غنیمت میں کرنل ولیم کے ہاتھ لگا اور اس کی صحت کی تصدیق اور ان کے ذاتی محرر حبیب اللہ خان نے بھی کی۔ وہ اپنی ذاتی ڈائری کو خود اپنے گھر والوں کی نگاہوں سے بھی چھپائے رکھتے تھے۔ پروفیسر محمود الحسن نے انگریزی میں اور مسلم ضیاءی نے اردو میں اس موضوع یعنی ٹیپو سلطان کے خواب پر مشتمل کتابیں بھی لکھی۔ دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ مزید ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔